اپنا حدیث تبریق پیش کرتے ہیں اور خصوصاً امام زمان علیہ السلام صرف ماحول کو دیکھتے ہوئے مولا ایک خاص رسول پاک کی جس شخص کو پہچان نہیں رسول پاک کی جس شخص کو پہچان نہیں حیوان سے بدتر ہے وہ انسان نہیں اولائے لائے کل آنام بل ہون عزل جانور جیسے بدلوں سے بھی بدتر رسول پاک کی جس شخص کو پہچان نہیں حیوان سے بدتر ہے وہ انسان نہیں چاہے وہ نمازیں بھی پڑھے روزے بھی رکھے چاہے وہ نمازیں بھی پڑھے روزے بھی رکھے ذرا کا جو دشمن ہے وہ درنام نہیں نماز روزہ و حج اس کا کسی کام نہیں نماز روزہ و حج اس کا کسی کام نہیں کہ جس کو آل محمد کا احترام نہیں چاہے وہ پاک پیغمبر کے پاس کیوں نہ سویا ہو چاہے وہ پاک پیغمبر کے پاس کیوں نہ سویا ہو جہنمی ہے کہ جس کا علی امام نہیں مل کے بلانتا صلوات اللہ